चुप करके सुने। और हम यहां पर सब कुछ अपने मुल्क में वापस लेके आए, अपने मुल्क में कंट्रीब्यूट करने के लिए, और हमारे सर पे आप वो लोग मुसल्लत करते हैं जो सब कुछ यहां से उठा के गिद्धों की तरह इस मुल्क को खा के बाहर ले जाते हैं। हमारी जितनी हुकूमत है वो गिद्ध की मानिंद हो चुकी है, मुर्दा लाश को खाने वाली गिद्धें हैं हमारे। माजरत के साथ, बहुत माजरत के साथ, मैं बड़ी ऑनर करती हूं सबकी, लेकिन ये गिद्धों का तमाशा है इस मुल्क में। बंद कर दीजिए ये, हम नहीं इसके मुतहम्मिल, हम नहीं बर्दाश्त करेंगे। हम आप लोगों का गरेबान पकड़ेंगे, हमारा हाथ और आप सबका गरेबान। ये आपको रातों की नींद नहीं सोने देगा, आपका दिन का चैन लूटेगा। देखें, हमारे पास ताकत कोई नहीं है, लेकिन हमारे पास हमारा ज़मीर है, हमारे पास हमारी मोरालिटी है, हमारी इखलाकियात हैं। आप जितना मर्जी झूठ को सच कर लें, फॉर्म 47 को 45, जो मर्जी कर लें आप, जिस तरह से कमेटीज दी गई हैं इस ऐवान में, हमारे साथ जिस किस्म का, आई एम सॉरी, रेप हुआ है इस वक्त ऑपोजिशन के साथ, जो कमेटीज ऑपोजिशन को मिलनी चाहिए थी वो सारी बंदर बांट की गई हैं हुकूमत के, और हुकूमत के अपने जो आपके इत्तेहादी हैं। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन साहब, ये चौथा बजट है जो मैं जब से सेनेटर बनी हूँ मैं देख रही हूँ। मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, आई एम ए प्रोफेशनल, लेकिन मैं कमाती भी हूँ और अपना घर भी चलाती हूँ। और मैंने जो हमारे पाकिस्तान का बजट है इसकी मंतक कुछ और ही है। जो मेरी नाक़िस समझ है वो ये है कि आपकी इनकम होती है और आपके एक्सपेंसेस होते हैं, और हम अपनी एक्सपेंसेस को अपनी इनकम से ज़्यादा नहीं लेके जाते। ऐसे तो नहीं होता कि हम बोरो करें और हम अपने फालतू के खर्चों पे कोई कैपिटल हमारा उसमें से कोई फ़ायदा ना हो, लेकिन मैं अपने कपड़ों पे स्पेंड करूं, मैं अपनी गाड़ियों पे स्पेंड करूं। ऐसे तो कोई दुनिया का अक्लमंद आदमी नहीं करता। पाकिस्तान की हुकूमत 25 करोड़ अवाम को जवाब दे है, हमारे आबाओ अजदाद को जवाब दे है, जो अपने घर छोड़ के महाजर होके इस मुल्क में आए पाकिस्तान की मोहब्बत में। क्या हमारे ये सारे कैबिनेट मेंबर्स अभी से नहीं, 75 साल से लेकर अभी तक ये जवाब दे हैं जो इन्होंने हमारी आवाम का खून किया है? विजनलेस बजट, सोच विचार के बगैर बजट, जो सिर्फ एलीट के लिए बनाया गया है। ग्रेड 1 से 16 तक को आपने टैक्स किया है, ग्रेड 1 से 16। और कहाँ हैं वो सारे अशराफिया? कहाँ आपने टैक्स किया MNAs को? कहाँ आपने टैक्स किया सेनेटर्स को? कहाँ आपने टैक्स किया MPs को? कहाँ आपने टैक्स किया कैबिनेट मेंबर्स को? कहाँ आपने उन सब शुगर डैडीज को टैक्स किया जो शुगर माफिया का हिस्सा हैं? कहाँ आपने IPPs को टैक्स किया, जो लोग हमारा खून चूस रहे हैं, जो इस मुल्क को एक मुर्दा लाश बना गए हैं? और माजरत के साथ, हमारी जितनी हुकूमत है वो गिद्ध की मानिंद हो चुकी है, मुर्दा लाश को खाने वाली गिद्धें हैं हमारे। माजरत के साथ, बहुत माजरत के साथ, मैं बड़ी ऑनर करती हूं सबकी, लेकिन ये गिद्धों का तमाशा है इस मुल्क में। बंद कर दीजिए ये, हम नहीं इसके मुतहम्मिल, हम नहीं बर्दाश्त करेंगे। हम आप लोगों का गरेबान पकड़ेंगे, हमारा हाथ और आप सबका गरेबान। ये आपको रातों की नींद नहीं सोने देगा, आपका दिन का चैन लूटेगा। देखें, हमारे पास ताकत कोई नहीं है, लेकिन हमारे पास हमारा ज़मीर है, हमारे पास हमारी मोरालिटी है, हमारी इखलाकियात हैं। आप जितना मर्जी झूठ को सच कर लें, फॉर्म 47 को 45, जो मर्जी कर लें आप, जिस तरह से कमेटीज दी गई हैं इस ऐवान में, हमारे साथ जिस किस्म का, आई एम सॉरी, रेप हुआ है इस वक्त ऑपोजिशन के साथ, जो कमेटीज ऑपोजिशन को मिलनी चाहिए थी वो सारी बंदर बांट की गई हैं हुकूमत के, और हुकूमत के अपने जो आपके इत्तेहादी हैं। किस किस्म का ऐवान है ये? यहाँ पर मिनिस्टर आते नहीं हैं, कोई जवाबदेह नहीं है। किधर है फाइनेंस मिनिस्ट्री के लोग? Where are they? आज तो फाइनेंस मिनिस्टर साहब आए हैं। मैं I was the only one in the house who welcomed him because I was very happy to see him. But the point is, sir, नहीं। लोग अब जैसे वेलकम कर। सर देखें, मैंने आपसे पहले कहा कि हम इज्जत सबकी करते हैं। बड़ी अच्छी बात है जी, तो सामने आए ना, पीछे क्यों छुप के बैठे? आगे आए। हाँ, पीछे छुपने की जरूरत नहीं है, ये सब आप लोगों के काम। अच्छा, सुन ले,
دیکھیے جی میں بجٹ سے پہلے I went to see کہ پاکستان میں آیا کسی کو عقل بھی ہے, میں تو نا سمجھ بے وقوف جو مرضی ہوں, میں نے کہا کسی کو عقل بھی ہے کہ بجٹ کیسے بننا چاہیے. ادھر 1 کلومیٹر کے ڈسٹنس پہ قائد اعظم یونیورسٹی کے ساتھ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس ہے, احسن اقبال صاحب ارسطو پلاننگ کے, اور وہ ایک جہاں زیب صاحب جن کو جہیز میں لے کے آئی ہوئی ہے نون لیگ, یہ کب سے پلاننگ چلا رہے ہیں, کیا ان کو سمجھ آتی. یہ دیکھیں ایک ایک چیز 15-16 کتابیں میں ادھر لے کے بھی آئی تھی, سب کچھ ظاہر ہے. ابھی ہماری آنریبل سعدیہ عباسی صاحب نے ذکر کیا آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کا. کیا ہم اندھے ہیں, کیا ہم پاگل ہیں کہ ہم اپنے ملک کے لیے بہتری نہیں کر سکتے. The word rape has been expunged. Good. ٹھیک ہے جی. اچھا پلیز میرا ٹائم نہ لیں بیکاز بڑی مشکل سے ٹائم ملا ہے. پلیز لیٹ می اسپیک, پلیز لیٹ می اسپیک. آئی ایم اونلی, دس از دی اونلی پاور آئی ہیو ان دس ہاؤس از ٹو اسپیک اینڈ آئی ایم. ٹائم ضائع نہ کریں, شی از دی موسٹ فائری اسپیکر. اچھا جی 18,000 بلین کا جو آپ کا بجٹ ہے اس میں سے آدھا تو آپ انٹرسٹ پے کر رہے ہیں. یہ کس قسم کا بجٹ ہے. پچھلا جو آئی ایم ایف کی 23ویں ٹرانچ آئی تھی اس کا 42% آپ نے ایم این ایز کو گرانٹس دیے تھے کیونکہ آپ نے ان کو برائب کرنا تھا, اس کو بھی ایکسپنج کر دیں. اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ پاکستان آپ ٹیکس تو کر رہے ہیں غریب عوام کو 1 سے 16 گریڈ تک کے تنخواہ دار طبقے کو, اور مراعات آپ دے رہے ہیں اپنے لوگوں کو. یہ کہاں کا انصاف ہے. اورنگزیب صاحب بہت آنریبل ہیں ہمارے لیے, لیکن اورنگزیب صاحب یو ول گو ان ہسٹری ایز ون آف دا پیپل. آئی ول ناٹ ٹیک دا ورڈ, نیم دا ورڈ بیکاز وہ پھر ایکسپانج ہو جائے گا. سو یو ہیو ٹو ریممبر, اگر آپ پاکستانی ہیں, جو لوگ اگر ہم سب پاکستانی ہیں تو پاکستان کا حق ادا کریں. اس ملک نے ہمیں پیدا کیا ہے, اس ملک نے ہمیں کھلایا پلایا ہے. کیسے کر, کوئی مشکل نہیں ہے ریفارمز. سب سے پہلے تو خرچے کم کریں. پرائم منسٹر جو کہتے ہیں 1 روٹی ہوگی تو 4 بھائی کھائیں گے, 4 روٹیاں ہوں گی تو 4 بھائی کھائیں گے. بھائی اپنے تو پہلے اپنے سے تو شروع کریں. اپنی کوئی منی ٹریل دیا آج تک آپ نے؟ حدیبیہ سے سٹارٹ کر لیں, کہیں چلے جائیں آپ. وہ کہتے جی ہم پہ تو کوئی کیس نہیں. اچھا ایک اور بڑا جھوٹ کے تو پلندے ہیں. کل میں ٹی وی میں سن رہی تھی پہلا بجٹ دیا ہے جی شہباز شریف صاحب. وہ عقل کے پاگل تو نہیں ہیں ہم. 2023 میں کس نے دیا تھا بجٹ؟ یہ کس کو الو بنا رہے ہیں؟ پچھلا بجٹ بھی انہی کا تھا, پچھلا بجٹ بھی پی ڈی ایم کا تھا. شہباز شریف صاحب واز آن دا چیئر. تو ملک کو, جب آپ کو میں ٹائم دوں گا آپ جو مرضی بات کریں. ملک کو میرا وقت, میں 4 منٹ ایکسٹرا لوں گی جو انہوں نے انٹرپشنز کی ہیں. تھینک یو سر. اچھا ملک کو اس تباہی کے دہانے پر لے کے آنے کے لیے یہ سب لوگ ذمہ وار ہیں. دیکھیے میں نہیں چھوڑوں گی, یہ میں آپ کو پلیج کر رہی ہوں. I am not going to drop these issues. مجھے یہ بتائیے کہ اسحاق ڈار صاحب بڑے آنریبل ہیں ہمارے لیے, ان کے پاس کیا جواز ہے؟ انہوں نے 3 اتنے بڑے بڑے عہدے لیے ہوئے, ڈیپٹی پرائم منسٹر, فارن منسٹر, لیڈر آف دا ہاؤس, اور پھر وہ کہتے ہیں مجھے پریزائڈنگ آفیسر بھی بناؤ. ماشاءاللہ لیڈر آف دا ہاؤس تو یہاں موجود نہیں ہوتے. ہماری کمیٹیوں کا آدھا مسئلہ اس لیے ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اویلیبل نہیں ہوتے. مجھے بتائیں اتنے بڑے بڑے 3 عہدے کس طرح سے جسٹیفائی کر سکتے ہیں وہ؟ اس کا بھی حساب دے. اس سے پہلے وہ سینیٹر بھی تھے اور کئی سال وہ ایوان میں نہیں آئے. مجھے پروف دکھائیں کہ انہوں نے اپنی تنخواہ نہیں لی ان سالوں کی. بالکل لی ہوگی. تو یہ جو باتیں ہیں یہ ہمیں بہت تکلیف دیتی ہیں. ہم ٹیکس دیتے ہیں. میں اپنا سب کچھ, آئی یوز ٹو لیو ان دبئی, مڈل ایسٹ میں تھی 13 سال کے لیے. میری ادھر کی پراپرٹی میں بیچ کے آئی, بینک اکاؤنٹ بند کر کے آئی. چپ کر کے سنیں. اور ہم یہاں پر سب کچھ اپنے ملک میں واپس لے کے آئے, اپنے ملک میں کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے. اور ہمارے سر پہ آپ وہ لوگ مسلط کرتے ہیں جو سب کچھ یہاں سے اٹھا کے گدوں کی طرح اس ملک کو کھا کے باہر لے جاتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اوپر سے کہتے ہیں نیب 50 کروڑ کی کرپشن, تو کرپشن ہی نہیں ہوتی. یا اللہ ہم نے تو آج تک 10 کروڑ نہیں دیکھے, ان کے لیے 50 کروڑ پاؤں کی نوک پہ ہے. یہ کیا مذاق ہے؟ اپنے ایکسپینسز کو کم کیجئے. وی وانٹ ٹو سی. کہتے ہیں ہم تنخواہ نہیں لیتے. ایک تنخواہ, ان کا ایک باہر کا ٹرپ 2 سال کی تنخواہوں کے برابر ہوتا ہے.
اور ایک ایک مہینے میں 3 ٹرپ لگاتے ہیں. لندن تو انہوں نے یاترا کرنے جانا ہوتا ہے, جیسے طواف ہوتا ہے نا ہمارا, اس طرح کا طواف ہے ان کا لندن کا. پھر جا کے ان کے پاؤں پکڑتے ہیں, پیرس چلے جائیں. بھائی کیا ہے, کیا ہے؟ ہماری بہت بڑی میراث ہے, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں. آپ کہتے ہیں آپ کا 6 ٹریلین کے ایسیٹس ہیں, آپ کا ریکو دیکھ, آپ کا سینڈ, باقی جو آپ کے لیتھیم اور کیا کچھ آپ کے پاس ہے, ساؤتھ وزیرستان. مجھے بتائیے, اور آپ وہ سارے اونے پونے داموں بیچ رہے ہیں, کس حساب سے؟ کون ذمہ وار ہے؟ چپ کریں, سنیں. اس طرح نہیں ہوگا, ایسے نہیں ہوگا. اگر آپ کا سچ نکل رہا ہے تو تکلیف کی چپ کر کے سن لیں. ہم بھی آپ کی بڑی باتیں سنتے. ابھی تو میں نے کچھ کہا ہی نہیں. ابھی میں نے کیا کہا ہے؟ ابھی تو میں نے کچھ کہا نہیں. ابھی تو میں نے, اچھا سر میں پہلے, دوسری بات, نہیں سر سنیں, دیکھیں بات سنیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اتنی عدم برداشت, یہ بات نہیں سن سکتے. اورنگزیب صاحب کے لیے میرے 2 اور سوال ہیں. ہماری وائٹ اکانومی 350 بلین US ڈالر کی ہے, اور ہماری بلیک اکانومی جو ڈکلیئرڈ ہے